الصلاة والسلام على رحمة للعالمين حبيبنا وحبيب رب العالمين خاتم الأنبياء والمرسلين العالمین آراس پر قادر ہے، وہ جواہر پر بھی قادر ہے۔ نہ پتری بڑی ہوتی ہے، نہ سورج چھوٹا ہوتا ہے۔ جو آراس پر قادر ہے وہ کس پر قادر ہے؟ وہ آیان پر بھی قادر ہے۔ اب اس پر میں ایک بات پیش کرتا ہوں، مولانا اسد القادری کی بات مجھے یاد آتی ہے۔ کیا خوش ہے میرے شیخ نے